بول شاٹ بول پہلا حملہ رن دائیں گے چھے اتاتر مطمئدہ تئی حملہ کر دیا چھے رن کے لیے آپشن ہوگا وہاں پر کلک کر دے شاٹ انادر میکچیمم گولز اگین گولز بگ بڑی جاج لو جی دو بول دو سکسیز سرمت حمید کیا ہیٹ ٹرک کریں گے عمری پیسر شاٹ یہ دفعہ پھر سے اٹھا دیا رد دائیں گے چھے سلوان تھا چاٹ کے لیے للچایا وکر کی متلاشی عمری پیسر وکر کے ویڈیو کو لائک کرتے رہیں شیئر کرتے رہیں دوبارہ دوڑے اور یہ تو فیورٹ چاٹ ہے فیورٹ ایریا یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ یہ تو لگے گی بھائی ٹک ٹک پہ چاٹ آف دی نائٹ فرام سرمد مید چار بول چار باؤنڈریز میں چار سکسز عمری کو موقع مل گیا ہے اچھا وال کرنے کا سوچ لیتا لیکن سرمد ہے سرمد ہے سرمد نہیں روک سکتے آپ نہیں روک سکتے آپ رن آئیں گے چھے علی گجر بہترین کوشش بال کو روکنے کی ناکام کوشش لیکن رن آئیں گے چھے پانچ بول پانچ باؤنڈریز عمری پیسر کو چارج کرتے ہوئے